اج پاک فوج کا جڑا بیان آیا نا انہیں پورے عالم کفر نو ڈھا کے رکھ اج سارے سر جوڑ کے بیٹھے کہنے لگے ایک ہی بن گیا فوج نے بیان دیا ختم نبوت پر اور ناموس رسالت پر فوج کوئی سمجھوتا نہیں کرے جیو شیر ہو جی بالکل بس مولوی خادم دے ای زندگی دی تمنا سی ایک مولوی خادم تقریر کی تھی او دا اثر ٹرمپ نو نہیں ہویا ایک جدے ہاتھ ایٹم بم ہے جدے ہاتھ غوری میزائل ہے شاہین میزائل ہے دنیا دی بہترین فوج ہے او جنا گل کرے تے کفر ہرنا ہے کہ نہیں ہرنا بس میرے اتنی تمنا سی زندگی دی ہوں آن دے زندہ باد زندہ باد زندہ باد چل آؤ پاکستان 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 تاجداری ختمی ضرورت تاجداری ختمی ضرورت تاجداری ختمی ضرورت تاجداری ختمی ضرورت میری زندگی کا یہی مقصد سی ایک باری دنیا نو للکاریا ضرور جائے جیسا اپنے نبی نا بے وفائی نہیں کر سکتا یقین جان ہوں میرے کو اپنی بشاک جتیاں پالش کرواؤ تا میں آئے گا وہ کوئی مقصد کوئی نہیں میں اتنا ہی چاہتا سی ایک باری کفر نو پتہ چلے ہوئے صدیاں کو دے گئی ہاں لیکن اسی اپنے محبوب نا بے وفائی نہیں کر سکتا گل بھی انہیں کی جنہ کو پاور ہے ساڑی تقریر تو نہیں نا اثر کر سکتی انہوں نے گل کر اثر کر گئی ہاں اے گل ہوئی ہوں میں جہاں مرضی ہوں میرے کو جتیاں پالش کروائے میں جتیاں بس ہاں جی بالکل میں ہاں بالکل بہت سادہ سا اصول دوستی کوثر اپنا کیوں جی بہتر ہی اور ہوں میں کتنی میں بس بالکل جہاں مرضی ہوں حضور دینا دنیا نو پیغام مل گیا تو سا جناب آسیہ ملونہ نو ایوارڈ دینا وہ دا جواب پھر حضور دے غلامہ نے دیتیا ہم حضور کی عزت پر سمجھوتا نہیں کریں اے وزیر قانون اینڈ کمپنی وہ بچارا وہ بھی رویا کہنے لگا میں نے کہہ دیا تھی سارے موجود نہیں سی یہ جڑے جڑے موجود سن انہوں پھر فار کر دیتا جائے بالکل انہوں نے سارے ہوتے خس کے سپریم کورٹ کے اندر خلاف مقدمہ چلایا جائے اسلام دے اتنے بڑے قانون انہیں چھیڑا ہے نا بچے نے کھیل پڑایا سارے ذمہ داران جڑا انہوں نے معطل کیتا جائے اور انہوں نے خلاف سپریم کورٹ خود ایکشن لے انہوں نے بلائے جس طرح فوج نے اتنی وڈی گل کر دیتی سپریم کورٹ بھی سویرے سارے نو بلائے انہوں نے کہتے رہا ہے بدماشو گنڈے ہو تو انہوں کیوں کد نہیں بولیا تو ختم نبوت اللہ سے بول گیا توجہ کہنے جی ایم ہی غلطی ہو گئی کیوں کدی سمجھنے کی غلطی کسی نے لگی کیا بات دس لاکھ بندہ بھی ہو گئے تو بندہ تجھ پہچانتا ہے میرا پیو ہے جی پوری دنیا میں بندہ جانتا ہے پوری دنیا میں پیو ہے اپنے پیو نو بندہ کتنے کروڑ اس ویلے دنیا ہے ارب چار پانچ ارب تے ہے نا پانچ ارب جی بندہ جاننا پہ اے میرا پیو ہے تو تہانو خاتم النبیین دا معنی سمجھ نہیں آیا پاسدار ختم نبوت پاسدار ختم نبوت جب کلمہ پڑھ گیا پھر ادھر ادھر ہونا مطلب کیا چونکہ ایسے تھا تو چونکہ ایسے تھا تو چونکہ غلطی ہو گئی ہے پترو زلف دے پیچ کمند اندر جب پھنس جائے پھر پھڑکڑاں کی رکھی قدم جما کے عشق اندر سخت گھاٹیاں ویکھ کے تھڑکڑاں کی جنا پا فراق دا گڑ پایا دس انہاں نوں جانیاں گھڑکڑاں کی لگی جاگ تا کنی دی آس ہوئی کچے دودھ نوں آلماں رڑکڑاں کی
تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، عشق دا ذائقہ ذوق والا جڑا تسی چکی بیٹھے، جڑا تسی چکی بیٹھے پڑھ رہے سی اینج نال دس بجا رہے سن، ہوں کہ نہیں نہیں ہمارے حضرت صاحب نے یہ سارا کچھ کیا، اس حضرت کی تصویر آئی ڈیس بجا رہے اینج کر، ہوں جدو کھڑے ہو گئے سارے تے وزیر اعظم دا بیان آ گیا تو جتنے چمچے کٹ جیسا نہیں نہیں ہم جان دے دیں گے، یہ بیان آن تو بعد میں کہا وفادار کس دے ہو تے گلا کنا دیا کر دے ہو، دو نمبر اتنے دو نمبری نہیں چلتی، ہاں اتنے دو نمبری نہیں چلتی، تھی جاؤ تو صحیح اپنے ہلکے کام کی جتیاں ساری پڑی کدی کسی بول کے کن چ روٹی کا نوارا نہیں پایا، یہ غلطی ایو ہو گئی، میں تو اج تک نہیں ویکیا روٹی کھانا کسی ناک تم دیتی ہوگی روٹی، غلطی بھی کوئی کام ہو چلو بندہ ایسے پاندیا پاندیا نال ناک چلی جائے یہ تو غلطی ہو سکتی، گل کرنے والی کرو تھی اس واسطے کسی بھی بیٹھے جنہیں قربانیاں دیتی ہیں گل انہوں کی رہنی